دنیا میں آپ نے پاکستان کو بدنام کر دیا، چور ڈاکو لٹیرے جن کو اس کا علم بھی نہیں تھا ان کو بھی جا کے آپ نے بتا دیا۔ ڈیل ہوئی ہے جس کو کہتے ہیں، ڈیل کیا کہتے ہیں وہ، پلی بارگین۔ اس نوید اکرام نے ایک خریدنے والے کو کہا کہ مشتری واہ کیا سین ہے، چل باہر گھوم۔ خریدنے والا یہ من کے گیا، پنجاب میں ابھی تک یہ نہیں آیا تھا، یہ پنجاب میں آیا 2013 نومبر میں۔ 26 انہوں نے وہ لیے ڈیٹس، کیا کہتے ہیں ایڈجسٹمنٹ، اپنا ڈیٹس لیے ہیں۔ وہ کہتا ہے کہ نہ بجے نہ رہے بانسری نہ بجے بانسری، یہ کہتے ہیں نارے جی نارے مان نہ بجے بانسری، یہ ویل ڈن، تالیاں ہونی چاہیے یار ہمارے لیے۔ شفقت محمود بھی اس کے، نہیں شفقت محمود نہیں، وہ اپنا بینک پنجاب میں تھے اور ڈیفٹ کے وہ مشیر تھے ان دنوں میں۔ ایک مزہ خیز ہے جس طرح رانا ثنا اللہ کے اوپر وہ ڈالا گیا، اپنا وہ پپڑیا ڈالی گئی، گوگوری وہی گوگولی ڈالی گئی۔ ایک دھیلا کمپنسیشن کے دیے بغیر، کمپنسیشن کیا کہتے ہیں اردو میں، معاوضہ، ایک دھیلا معاوضے کے بغیر۔ اور برطانیہ کا وہ جو اخبار ہے آن لائن ڈیلی میل، اور یہ ہے اپنے اس کی جو پیرنٹ جو ڈپارٹمنٹ کون سا ہے، 2016 میں